यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और एक बड़े बावसूख ज़राए से ये इत्तला मिली है कि नवाज शरीफ साहब अदालती फैसले के बाद बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बहुत ज़्यादा गुस्से में हैं और बहुत ज़्यादा दबाव डाल रहे हैं। और वो दबाव उस पर डाल रहे हैं जिन्होंने उनके साथ ये डील की, और ना सिर्फ उन पे कि जिन्होंने उनके साथ डील की उसका बात धमकियों तक आ गई है, बल्कि उसके साथ साथ जिन्होंने डील करने के लिए नवाज शरीफ साहब को कन्विंस किया। और वो जो कन्विंस करने वाले थे वो कोई गैर नहीं थे, वो उनकी अपनी पार्टी के अंदर थे और उनकी फैमिली के अंदर है। और उनमें से एक शहबाज शरीफ साहब भी मौजूद हैं और उनकी काबीना में बड़े सीनियर वुज़रा भी मौजूद है, जिनमें से एक नाम ख्वाजा आसिफ साहब का भी है। अब मसला ये है कि नवाज शरीफ साहब के साथ जो डील की गई थी, उनको ये कहा गया था कि जी हम आपके तमाम केसेस मैनेज कर लेंगे, आप पाकिस्तान वापस आ जाएंगे, आपके साथ ज्यादतियों का, तकालीफों का जो है वो अजाला हो जाएगा। लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं हुआ क्योंकि अदालतें मैनेज नहीं हुई। अब जितना हो सकता था, यानी जो नून लीग का मसला ये कि वो जो चीजें हासिल हुई, ये जो रजीम चेंज वाला जो मामला हुआ, इसमें दो चीजें इंपॉर्टेंट थी जो दोनों को, जो एक विन विन सिचुएशन थी, जो डील करने वाले थे वो भी और जिन्होंने डील कराई वो भी, यानी दोनों पार्टीज। जो हुकूमत थी उसको फायदा ये हुआ कि उसने आते ही नैब तरमीम कराई और अपने केसेस माफ कराए, यानी जिनके लिए वो समझ रहे थे कि उनको सालों शायद पैसे वापस करने पड़ जाए, उनकी जायदादें जब्त हो जाए, उनको जेल में सड़ना पड़ जाए, वो उससे उन्होंने अपने आप को एक रिलीफ दे दिया, यानी अपने आप को एक एनआरओ दे दिया। दूसरी तरफ जिन्होंने डील की थी उनको खौफ क्या था? उनको खौफ था जनरल फैज का कि कहीं जनरल फैज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ना बन जाए। तो डील करके दोनों की मकासद तो इस हद तक तो हल हो गए कि एक को जो है वो मुकदमों से रिलीफ मिल गया और दूसरे को जनरल फैज से रिलीफ मिल गया। मतलब जनरल फैज को आपने साइडलाइन कर दिया, उसके बाद वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नहीं बने और यूं उन्होंने रिजाइन कर दिया। अब यहां पर तो उसूलन हैप्पी एंडिंग हो जानी चाहिए थी, लेकिन मसला है नवाज शरीफ साहब का। मरियम नवाज साहिबा को भी रिलीफ मिल गया, मसला है नवाज शरीफ साहब का कि नवाज शरीफ मुल्क में वापस नहीं आ पाए। अब पहले एक हद तक, जब तक पीटीआई की गवर्नमेंट थी, हमारा इलाज चल रहा है, इधर हो रहा है, ये हो रहा है, डॉक्टर्स इजाजत देंगे, इस हद तक बयानी को बना के उसको एक खड़ा रखा इस बयानी को। लेकिन जो ही पीटीआई की हुकूमत खत्म हो गई, उनके अपने भाई शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत आ गई, तो फिर दोबारा से आवाजें उठने लगी कि अब क्या मामला है, अब क्यों नहीं आ पा रहे, या उनको ये पहले था कि जेल जाएंगे तो अब क्यों नहीं आ पा रहे। और उसके बाद खासकर जब वो यूरोप की सैर को गए, जनेवा गए, दुनिया में घूम रहे हैं, कभी उनकी मैकडोनल्ड खाते हुए तस्वीर आ रही हैं, कभी चहलकदमी करते हुए तस्वीर आ रही हैं, कभी केएफसी खाते हुए तस्वीरें आ रही हैं। तो फिर जब ये प्रेशर बिल्ट हुआ तो उन्होंने कहा, फिर ये होने लगा कि जी वो खुद बताएंगे कि वो कब आ सकते हैं। अब मामला ये है कि लोग ये कह रहे हैं कि जब उनके भाई की हुकूमत है तो अब वो क्यों नहीं आ रहे, और ये सवाल नवाज शरीफ साहब को शदीद गुस्से में और जिसको कहते हैं ना कि एक जारियाना अंदाज में मुब्तला किया हुआ है। और उनका गुस्सा जायज भी है कि अगर आप किसी को कहें कि जी आप हमसे ये कर लें, हमें ये फायदा होगा और आपको ये फायदा होगा। अब दोनों दो पार्टीज को तो फायदा हो गया, उस भाई को फायदा हो गया जिसको वो पंजाब से वफाक में लाना नहीं चाहते थे, वो आज प्राइम मिनिस्टर बन के बैठा हुआ है, होश से कुछ नहीं रहा लेकिन फिर भी बैठा हुआ है। लेकिन दूसरी तरफ जो फिर जिन्होंने डील की, वो अपना दुबई में आराम से घूम रहे हैं, अपने फैमिली टाइम स्पेंड कर रहे हैं, शॉपिंग कर रहे हैं, चिल कर रहे हैं जिसको हम कहते हैं। तो अब नवाज शरीफ साहब का गुस्सा जायज भी है, नवाज शरीफ साहब का गुस्सा बनता भी है, खासतौर पर जो अदालती फैसला आया है इसको लेकर उनको समझ में आ गया कि अदालतें अब मैनेज होने वाली हैं नहीं, तो मेरा क्या होगा। तो इसको लेकर नवाज शरीफ साहब बहुत गुस्से में है। नवाज शरीफ साहब ने पैगाम पहुंचा दिया है और अपने भाई को भी पैगाम दे दिया है कि किसी भी दिन वो फट जाएंगे, किसी भी दिन जो जो कुछ हुआ वो शायद सामने ले आए, लेकिन सिर्फ वो रुके हुए इसलिए हैं कि ऑलरेडी जो पीएमएलएन है वो इतनी अंदरूनी इंतशार का शिकार है, अंदरूनी खलफशार का शिकार है, टूट फूट का शिकार है, मसले मसाइल हैं, आवाम में जाने जैसी नहीं है। तो वो मजीद अगर कुछ बोल जाते हैं नवाज शरीफ साहब, एक तो डेफिनेटली वो खुद गंदे होंगे कि जी आपने डील की, क्योंकि उनका वैसे तो उनका माजी है, उनका रिकॉर्ड है, लेकिन रिकॉर्ड एक ये भी है कि वो डील करके ये कहते हैं कि मैंने कोई डील नहीं की। आपको पता है, मैं थोड़ा सा आपको अगर पीछे ले जाऊं, मैं उस वक्त आज न्यूज पे होती थी, तो नवाज शरीफ साहब ने जिस वक्त मुशर्रफ साहब से वो 10 साल का मुआहिदा करके मुल्क से बाहर गए थे, तो उस वक्त तो ज़ाहिर है शुरू की बात थी, 2000 इफ आई एम नॉट रॉन्ग, तो मेरा ख्याल है 2000 की ही बात थी, 99 में हुआ था, उसके बाद एक
کچھ ماہ بعد یا 1 سال بعد. تو اس سے تو ہمیں اتنا زیادہ مجھے نہیں پتا کیونکہ آئی واز ناٹ انٹو جرنلزم. بٹ اس کے بعد جب چیزیں سامنے آئیں اور پھر یہ ہوا کہ جی نواز شریف صاحب نے معاہدہ کیا تو نواز شریف صاحب بالکل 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 مکر گئے. مطلب ہمارے پاس جو نیوز ہوتی تھی ہم جو پڑھتے تھے ایک طرح سے آتا تھا کہ جی انہوں نے معاہدہ کیا ہوا ہے 10 سال کے لیے ملک میں نہیں آ سکتے. ادھر سے نواز شریف صاحب کے حوالے سے آتا تھا کہ نہیں جی میں نے تو کوئی معاہدہ نہیں کیا اور یہ جھوٹ ہے, یہ سب جھوٹ ہے. مجھے ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب نے کہا کہ انہوں نے مسجد نبوی میں بیٹھ کے یہ بات کی. مجھے نہیں پتا یہ صحیح ہے یا نہیں ہے, لیکن یہ ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب نے کہا کہ مسجد نبوی میں بیٹھ کے انہوں نے کہا کہ جی ایسا کوئی معاہدہ میں نے نہیں کیا تھا. اور اس کے بعد جو ہے پھر معاہدے کی کاپی آئی جب یہ زیادہ پریشر ہوا تو پھر انہوں نے کہا کہ جی میں نے جو ہے نا وہ 10 سال کا نہیں کیا تھا, میں نے 5 سال کا کیا تھا. اور اس کے بعد یہ ہوا کہ جو سعودی سفیر تھے وہ آئے اور انہوں نے وہ معاہدہ لہرایا. اس کے بعد جا کے نواز شریف صاحب جو ہے وہ چپ ہو کے بیٹھے. تو مطلب آپ معاہدے کر لیتے ہیں, آپ ڈیلز کر لیتے ہیں, لیکن اس کے بعد آپ اس سے مکر جاتے ہیں. تو ابھی ہسٹری جو ہے اب جو نواز شریف صاحب ہیں ان کے لیے بڑی گم گم والی سچویشن ہے, کیونکہ اگر وہ اس کو اوپن کرتے ہیں تو بھی وہ گندے ہوتے ہیں, وہ اوپن نہیں بھی کرتے تو بھی وہ وہاں بیٹھے ہوئے اب جو ہے وہ گندے اس لحاظ سے ہو رہے ہیں کہ وہ پاکستان آ نہیں پا رہے اور ان کے بھائی جو ہے وہ حکومت کر رہے ہیں. تو میسج کنوے ہو گیا ہے. بڑی امپورٹنٹ آج کل میٹنگز چل رہی ہیں اور اس پہ غور و خوض ہو رہا ہے کہ اب کیا ایسی راہ نکالی جائے کہ کسی طرح سے نواز شریف صاحب کی واپسی ممکن ہے. اور کم از کم اگر نواز شریف صاحب کی واپسی ممکن نہیں ہوتی تو اتنا ضرور ہو کہ عمران خان صاحب جو کہ ان کے حلیف ہیں اور اس وقت تو نواز شریف صاحب ان کو اپنا دشمن ہی سمجھتے ہیں, ان کو نااہل کر کے جیل میں ڈالا جائے. تو اس کی بھی پلاننگ ہو گئی ہے. آگے بڑھتے ہیں. اب آ گیا معاملہ شہباز شریف صاحب کی حکومت کا. آج پھر انہوں نے شرح سود میں وزیر خزانہ صاحب نے سردار صاحب نے 3% اضافہ کر دیا, جس سے جو آپ کا آلریڈی بوجھ ہے قرضوں کا اس میں کئی گنا اضافہ ہوا. اور ایون صرف گورنمنٹ سائڈ میں نہیں, پرائیویٹ سیکٹر میں بھی. اب ڈالر کا ریٹ جو ہے وہ کہاں سے کہاں چلا گیا. لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی 300 کراس کر جائے گا, 285 سے اوپر چلا گیا. صورتحال کنٹرول نہیں ہو رہی. میں سردار صاحب سے ایک سوال کرتی ہوں یا پی ایم ایل این سے ایک سوال کرتی ہوں, جو آپ کے سیاسی حریف ہے نا, جو پولیٹیکل اپوننٹس ہیں, وہ اگر آپ سے یہ بات کہتے ہوں اور آپ کی تنقید کرتے ہوں تو ہم سمجھتے ہیں کہ ظاہر ان کا تو کام ہی یہی ہے. جب تنقید آپ کی پارٹی کے اندر سے ہونے لگے, مفتاح اسماعیل صاحب کے علاوہ اور بھی ایسے لوگ ہیں ان کی پارٹی کے, مفتاح اسماعیل صاحب تو کھل کے بول رہے ہیں نا, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ اب بتائیں نا معیشت کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے, یہ الفاظ مفتاح اسماعیل صاحب استعمال کر رہے ہیں, تو پھر کیا باقی آگے رہ جاتا ہے. تو پارٹی کے اندر سے بھی آوازیں آ رہی ہیں. تو میں تو سردار صاحب کے لیے صرف ایک ہی بات کہتی ہوں کہ کرسی ہے تمہاری, جنازہ تو نہیں ہے, کچھ کر نہیں سکتے تو اتر کیوں نہیں جاتے. اور یہی بات اب اعظم نذیر تارڑ, جب مجھے اتر جانے والی بات یاد آئی تو اعظم نذیر تارڑ صاحب نے جو سپریم کورٹ کے فیصلے کی تشریح کرنے کی کوشش کر کے اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کی کوشش کی ہے, وہ ان کے لیے ایک بہت بڑا امتحان بن سکتی ہے اور ان کے لیے ایک بہت بڑا بحران کریٹ انہوں نے کرنے کی کوشش کی ہے, اور وہ ایک بہت بڑی مشکل ان کے لیے لا سکتی ہے. اور زیادہ یہ معاملہ آگے چلے گا نہیں, معاملہ جو ہے وہ 3 سے 4 دن کا میکسیمم یہ معاملہ ہے. الیکشن کمیشن نے ابھی تک ڈیٹ نہیں دی ہے اور بحث ہم نے اس پہ شروع کر دی ہے, یعنی حکومت نے, کہ یہ 3-4 کا فیصلہ ہے یا 3-2 کا فیصلہ ہے یا 4-5 کا فیصلہ ہے. یہ ڈرامے بازیاں انہوں نے شروع کر دی ہیں, لیکن یہ ڈرامے بازیاں زیادہ عرصے تک چل نہیں سکتی. اور تو اور آپ یہ سوچیں کہ جو مہنگائی اور جو سب ملک میں بدحالی ہو رہی ہے اس کا جو ذمہ دار ہے وہ بھی انہوں نے عدالتی فیصلے کو قرار دے دیا. سلام ہو ان پہ, ایسا لگتا ہے آگے سب پاگل کے بچے اور بیوقوف بیٹھے ہوئے ہیں, عوام جو ہے اس کو کچھ سمجھ ہی نہیں آتی. اچھا اب آگے اب اعظم نذیر تارڑ کی جو میں بات کر رہی تھی, تو اعظم نذیر تارڑ صاحب اگر اپنی تشریح سے بیک آف نہیں ہوئے, اگر وہ اس سے خاموش نہیں ہوئے اور حکومت اس تشریح کو دہراتی رہی, تو اعظم نذیر تارڑ صاحب کے لیے بڑی مشکلات ہو سکتی ہیں. اور ہمیں یاد ہے ایک دفعہ اور بھی پچھلے دور میں انہوں نے اپنا وزیر قانون اسی طرح سے گوایا تھا. یہ ہمیشہ سے پی ایم ایل این کی حرکتیں یہی ہوتی ہیں, اس حد تک جاتے ہیں کہ پھر ان کو کوئی نہ کوئی قربانی دینی ہوتی ہے. پہلے بھی انہوں نے قربانیاں دی اپنے وزراء کی, جس میں ان کے وزیر قانون بھی تھے, مشاہد اللہ خان صاحب بھی تھے, اور ان کے معاون خصوصی طارق فاطمی صاحب بھی تھے. یہ ایک لسٹ تھی, اور اب پھر یہ اعظم نذیر تارڑ صاحب کو بلی کا بکرا بنا رہے ہیں. اگر اعظم نذیر تارڑ جو کہ وزیر قانون ہے, انہوں نے اس کی تشریح درست نہیں کی اور اس پہ بیک آف نہیں ہوئے اور اس پہ عمل درآمد نہیں کرایا, کیونکہ جب عدالتی فیصلے آ جاتے ہیں تو پھر وزارت قانون یا وزیر قانون کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے اس پہ عمل درآمد کی. اور اگر الیکشن کمیشن نے ڈیٹ نہیں دی, جو لوگ مثالیں دے رہے ہیں نا, یوسف رضا گیلانی صاحب نے عدالت کے کہنے پہ وہ خط نہیں لکھ رہے تھے, سوئس
عدالتوں کو، سوئس گورنمنٹ کو کہ جی ان کے کیسز کھولیں. اور بیسیکلی وہاں سے یہ تھا کہ جو زرداری صاحب کے کیسز تھے وہ جب تک یہاں سے حکومت نہیں کہتی وہ نہیں کھلتے. انہوں نے وہ نہیں لکھا، خط نہیں لکھا. ظاہر سی بات ہے ان کے وہ پارٹی کے پریزیڈنٹ بھی تھے اور کو چیئرمین تھے اور اس سے پریزیڈنٹ ملک کے تھے، اور انہوں نے اپنی قربانی دی اور عدالت نے ان کو توہین عدالت کے مرتکب قرار پائے. کچھ سیکنڈ کی ان کو کھڑے ہو کے ان کو سزا دی اور اس کے بعد وہ نااہل ہو گئے. تو اب اگر اگلی کسی کی نااہل ہونے کی باری ہے تو وہ وزیر قانون صاحب اعظم نذیر تارڑ صاحب کی باری ہے. اور یو نیور نو کہ الیکشن کمیشن میں سے بھی کوئی توہین عدالت کا مرتکب ہو سکتا ہے، جس کے قوی امکانات ہیں. اور یہ بات میری نہیں ہے، یہ بات وہ قانون دان کہہ رہے ہیں جو قانون کو سمجھتے ہیں. تو اس ملک کا کھلواڑ نہ بنائیں. پہلی دفعہ یہ پتہ چلا ہے کہ انتخابات ہونے سے ملک میں بے یقینی کی صورتحال پیدا ہوگی. اس سے بڑا مذاق اس ملک میں کیا ہو سکتا ہے. نادر مرزا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.